Vanavond moeten we doen met Griet in de rond van de Tjernië, maar in de rond van de rond van de Tjernië. Maar als je ziet, zie je hoe je je kunt doen, als je in de rond van de Tjernië, als je nog dit. Nog dit, dan moet je dit geen weten, als je in de rond van de Tjernië, maar als je in de rond van de Tjernië, geen weten. En je ziet, als je gaat die, als je nog kan even voor Kiev, als je gaat die kolina weten, na zamlen het niet. Në ndjenë të pa dikurinë. Ska nevoj për tjerë. E i varë për është taj që ka nevoj për tjerë për me ditë për tjena o malë. Se nuk dino, nuk dino. Ka dhe dojt me mësu. Se sili për njëve dojt me mësu dhe më mundu me mësu sa ma shumë. Me dhe tërë kohën, me tonë të angazhuam në mësim. Ose me tonë të i poshë baba, unë e kom kry. Jumë ba borgë i matë, jumë ba djetar i matë, edhe ma ska nevoj me mësu. Po jo, këtë kohën dhe në mësu, përse tërë kohën ka dhe shka prej që e përritën njeri ju në dinin e ti, kënë në dinin e ti. Pas ta e shenë për ndërru më allanë dhe rohë, në zinë të po ashtu në firë dhe rrugë halatë për ta, që njeri ju më angazhu, i firë njerëzit rrugë halatë, edhe mos mi parajyku njerëzit, edhe njerëzit të të me, mos me gjyku me parajykime, të përshamë në të mori shambullin, e mori shambullin të ati njeriut që ka arë të pegamire së asërë një djani i që ka arë të Muhammed së asërë ka thonë ja Rasullullah, le jam me bazina e Muhammed së asërë me ka di që për njeri ka dyshim ka shybe se për me pasha njeri keq për të shkuat dhe zinat dhe pëshar me marë lehe për Muhammed së asërë ku Muhammed së asërë i ka thonë a kështë pas që e këti të pun me të vati kush me nana të tamë me motërën tane, me tezën tane, me halën tane, ka thonë jo, ka thonë qysh, nuk i qërë për familje tane, e ki qërë për familje tane. Shëllë dhe njeri e të dhëtë me pas, me thonë i butë me njerësit, dhe mos me thonë i vetë. Ka thonë që Allahu Subhanahu wa ta'ala në shemën shumë ma dhe përmendi shqipo, kër Allahu Subhanahu wa ta'ala e ka urnu Musajn a.s. edhe dhane i Harun, me shku të Fir'aun. Allahu e ka dit, se Fir'aun e këmë dhekë si kafirë. Se Allah është e që e ka kërriu të janë, të piranën dhe ka di që është me ditë të piranën. Për këndër kësaj, Allah është në kërra i ka urnu, e ka urnu Musa në Harunin, i ka thonë të kurde dhe mu ka ullet dhe gjinën. Në thonë, fëllë një ati, fjallë të buta. Fëllë një ati, fjallë të buta. Edhe pse e ka di që a i ka me përbundu si kafir. E zvënd është një kërët në i përinë me thamë Allah Filoni nuk e pranën të vërtetë. Allah Filoni nuk është i keqë shumë që do të tonë në mëllus, u kry puna ti, jo. A dhe të të keni shamu, ka, fjallën Allah, Allah ka ditë që Fir'auni ka me tekë, si ka vetë përpëndër kësaj, e ka nëzi, i ka nëzi të Musa dhe Harunin, i marë shpachet, që me thirë rrë ka Allah, së shumë ka ale Fir'aunin, që i vetës i ka thonë e në rrëmë këmën ahë, në në zotë juaj me i madhe, i ka thonë ka vetës një. Njëri e dhëtë në pas të ri, edhe mos mi madhuru njëzit për te pozitës të cilë janë përcaktu Allahu Subhanahu wa ta'ala, por me konë modest në vetë vete, edhe mu mundu të kërkonë me kërku diturit. E për kërkimi diturit është edhe me mësu gjuna rrë. Me mësu gjuhën e Koranit dhe të sunetit, që mos me qimë vete në pozitë që përrejnë në një vend, dhe s'po kuptën që vëtëtë. S'po kuptën që vëtëtë, se gjuha e Koranit është gjuhe lejtë. Gjuha e Koranit është gjuhe lejtë. Për vetën të amë. Për këmë su mas pare i arabishtët, nuk po këmë një vanja, i jo në vanja i vogër, mi pa mësu të këtëri shumë janë të arabishtët. Pas taj shkënë atë në përpërnduve. Mas taj shumicën arabishtët në mësu të këtëri përfimin e kuptimeve të Koranë. Në dhe për Koranë, qërë përfimin. Në dhe për Koranë, qërë përfimin e kuptimeve. Që të më mësu shumë, Allah të mundësën me mësu për në Allah të kanë dhe me mësu gjuhën, që është qëllë si për me mësu për në mësu për në Allah të kanë dhe. Kjo është si shkurtesë nësa që të dha shekho, jo në në luar. E shekë në barë Allah dhikë në tësë për në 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 وسمي بعض الآخر خارج. الخوارج هو
خرجوا على السلطان وهم ينتسبون في معتقدهم إلى عقيدة الخوارج، ومنها التكفير بالذنوب واستحلال دماء. وأما البغاة فكل من بغى وخرج على الحاكم ولو لم يقم على عقيدة الخوارج فهو من البغاة. ولهذا الإمام الشافعي رحمه الله لما تكلم في الجمل وصفين قال: هذا يؤخذ من هدي علي بن أبي طالب الخليفة الراشد في قتال أهل البغي. فأنكر عليه بعض الأئمة وشكوا هذا للإمام أحمد، قال: الشافعي يغلب على الصحابة أنهم بغاة. فسئل الإمام أحمد عن هذا، قال: ما الذي يسعه أن يقول في مثل هذا؟ فهم يشيرون إلى أن كل قتال يوجد أنه لا بد أن يكون هناك في طائفة باغية، كما أخبر الله عز وجل وأمر بالإصلاح بين المسلمين وقتال الطائفة الباغية. لكن هذا البغي قد يكون عن تأويل، قد يكون عن تأويل واجتهاد، ولا يجوز لنا أن نأخذ من كلام الشارع من غير إطلاق الوصف على الصحابة بأنهم بغاة، هذا لا يجوز ولا يليق. ولكن استخراج الأحكام في مثل هذه المواطن يرجع إلى هذا الأصل. فالبغاة هم الذين خرجوا على الحاكم، والعلماء بعضهم يقول قد يكونون من قطاع الطرق الذين يخرجون على الناس يريدون الأموال، يريدون مقاصد دنيوية، هؤلاء ليسوا خوارج إنما هم بغاة. وأما الخوارج هم الذين اعتقدوا هذه العقيدة التي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن أصلها، ثم قال إنه سيخرج من ضد هذا الرجل قوم تحذرون صلاتكم مع صلاتهم وصيامكم مع صيامهم، يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية ثم لا يعودون فيه. فهؤلاء هم الخوارج، كل من شارك في عقيدتهم فهو منهم ولو لم يخرج. ولهذا هناك طائفة من الخوارج يسمونها بالقعدة، ما يقاتلون ومع هذا هم خوارج. فهذا هو الفرق بين الخوارج والبغاة. Një lajon e kytë dhe të është një qështja dhe të cilë njënë në zullum qartë dhe faris të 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 qënë bëvat dhe faris ata që i dhe të faris. Dhe që i po të bëvat janë ata që bëjnë zullum edhe në mes zullumit të tyre fabrecis, qënë kunder kushtetarve apo në me ba diçka një fabrecis. Për shtatë të Imam Shafiu i ka qujt ata që ka marrë pjesë në vetërin e gjemirit, dhe për dyni i ka qujt zullum qartë. Që e në shumë kundër atyre, o të e banë të rëmanë. E kam pyjt Imam Ahmed dhe në Imam Banë, ka buserë, Imam Shafir, ka pyjt dhe se dhe tjene e devës që me njën ka pasë këtë isa atyre, ka thonë nga se Allah së kanë kërë në Koran, ka të rrgu që mund me ndodhë me pasë, me luftu dy grupe dhe si më parë. E një për e tyre me një pasë zonë tjetës, pa të rejtësi tjetës. E ka qytë që mund me pasë. Tërza kërështët jenë atë të cilët i bojnë Shafira Musliman. I bojnë Shafira Musliman e kanë pasë. I bojnë Shafira Musliman, edhe gjëja dy është se ata që pa bojnë tjetër është se i bojnë gjynë në Musliman, i bojnë Shafira në bojnë gjynove që i dhe bojnë. Edhe pasaj e lejojnë gjojnë në Muslimante, edhe i luftojnë Musliman në këtë bazë, në këtë bazë. Kjo e dalimi mes zullon qarëve që mund të ndoshtë edhe me në shumë për një të më bojnë luft e asene, edhe kalaricve që ato të kanë që e kam akide dhe të përgjësit.
السلام ورحمة الله. هذه الكلمات تطرق ويراد بها الدعاء، فإذا ذكر شيء وقال لا سمح الله، مثلا يذكر شيء وقال لا سمح الله يقع هذا، يقول إذا سأل الله أن لا يقدر هذا الأمر ولا يأذن به. فهذا هو القصد الذي يريده بعد من يطلع هذا الدعاء. لكن نقول القصد صحيح، ولكن اللفظ ينبغي أن يتجنب ويدعى بالدعاء المشروع، نسأل الله لا يقدر هذا. وكذلك بعض يقول لا كتب الله، يعني لا يكتبه مقدرا، هم يريدون بهذا. فهذه من الألفاظ المجملة وقسم رباعية في كلمة حق يراد بها باطل، كلمة باطل يراد بها حق، كلمة حق يراد بها حق، كلمة باطل يراد بها باطل. هذا فيه انقسام، قد يكون الإنسان يريد الحق لكنه يتلفظ بلفظ الباطل أو مجمل. فيوجه الناس إلى الألفاظ الشرعية كما ذكر الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، أنه ينبغي أن يعبر عن الحقائق الشرعية بالألفاظ الشرعية. نعم. ما زال على قيد الحياة، لا يموت بهذا الصعب ولا بهذه الضربة.
لكن الدم هذا هو السؤال. أسألوك شيخ، هم يسعفون أولا ثم بعد ثانيتين يذبحون؟ نعم. لا لا صحيح، لأن سبحان الله لماذا الآن شرع الله التذكية وهي قطع الأوداج؟ لحكمة، لأن هذه الأوداج تخرج الدم الذي في الذبيحة، فلو صعقت وماتت ما خرج الدم، ما يخرج. ولهذا بلغني أن بعض من يعرفهم يقولون أن الدم إذا خرج كثيرا نقص وزن الذبيحة، وهم يقتلونها أولا ثم يحتالون على بعض المسلمين بأن ذكيناها فيخرج دم قليل. هذا ليس هو التذكية الشرعية. الأولى الصحيح هو أن تذكى قبل صعقها. يعني لماذا إذا كان هذا الصعق لا يميتها لماذا يفعلون هذا الشيء؟ فهذا لا يجوز، لأنها قد تموت بالصعق ليس بالتذكية. نعم. ما كانوا لماذا يفعلون؟ هم يفعلون لأنهم يكونون الاستفادة من الوقت، هذا يذهب أسرع، يكون أسرع من ربط الحيوان وذبحه يعني في المصانع. يعني هذا المحمل الذي يحملهم على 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 ذلك. وكذلك هناك يعني تصدر بعض القوانين في بعض الدول الغربية للدفاع عن الحيوان، حقيقة يذكرون ذلك للدفاع عن الحيوان حتى لا يؤذى فيكون في غيبوبة لما يذبح، ولكن الضرب الذي يضربون به هو أشد من الذبح حقيقة. هم يحمون الحيوان ويضربون بالإنسان، هؤلاء ليسوا بأرحم بالله من خلقه. الله عز وجل حتى هذا الحيوان رحمه، ولهذا جاء في الحديث إذا قتلتم فأحسنوا القتل وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح. رب العالمين أرحم بخلقه من الحيوان والإنسان، وكون يقول الوقت أو غير وقت هذا لو تحقق المقصود نحن لا ننازعه بأي طريقة إذا تحقق المقصود الشرعي، لكن إن لم يتحقق المقصود الشرعي لو أمضينا من الوقت ما أمضينا مهم أن تحل الذبيحة. نعم. لا يجوز هذا، لا يجوز، لا إن كان الذي يفعله مسلم أو كتابي. الذبيحة لا بد أن تزكى، بعض الناس يظن أنه ما دام أنه مسلم أنه كيفما قتلها حلت، لا، لا بد من التزكية الشرعية. شيخنا معك سؤال، يعني كيف نجمع، كيف نكون وسط بين أهل الوسط في باب الصالحين، يعني بين الغرور فيهم والازدراء لهم؟ فهذا من الأبواب المهمة التي تطرح كثيرا، يعني بعض الناس يحدون الصالحين هدوما يخلطهم من الإسلام إلى الشرك، وأحيانا إلى البناء وأحيانا إلى الموالدة والضرار. فالعلماء لهم قدر ولهم منزلة، فكيف نجمع بين عدم الممثلين وبين الضرار؟ الأمر سهل لمن رزقه الله الفهم. العلماء ما منزلتهم؟ ولما أمر الله عز وجل بالرجوع إليهم وقال فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ثم هؤلاء العلماء ليس لهم شيء من التشريع، تشريع حق لله، لا يجوز لأحد من العلماء أن يحل حراما أو يحرم حلالا. فهؤلاء العلماء إن أصابوا أخذنا بأقوالهم ووافقناهم فيما هم فيه من الصواب، وإن أخطأوا تركنا أخطاءهم. ترك أخطاء العلماء ليس من تنقص العلماء، بل هو من التجرد للحق، فهذا يمثل الوسطية. وإذا أخطأوا لا نتنقصهم، إذا لا نتنقصهم في أخطائهم ولا نوافقهم على أخطائهم، وإنما نعرف لهم قدرهم ونعرف مكانتهم ومنزلتهم. الأئمة الأربعة الآن الذين
يتعبد وتتعبد الأمة بفقههم، ما من إمام من هؤلاء إلا وأصحابه وحده. فإذا وجدنا أبا حنيفة أو مالك أو الشافعي أو أحمد أو ابن تيمية أو غيرهم أخطأ، فنقول هذا خطأ ولا نتابعه عليه. في مقابل هذا لا نتنقصهم ولا نغمزهم ولا نتفضل عليهم ونقول نحن رجال وهم رجال، لا، ليس الرجال كالرجال إلا في الذكورة فقط. أما الرجال من حيث الهمة ومن حيث العلم ومن حيث العبادة، لا والله لا نساوي شيئا ولا ننكر فيهم وفي صدقهم وفي جهادهم وفي عبادتهم لله عز وجل. ومن عرف سير هؤلاء عرف قدر نفسه. وأنا دائما أقول الذي تعجبه نفسه يجد الشيطان ينزغ له ويزين له نفسه، يقرأ سبب تعرف من أنت، يعرف نفسه، يقرأ تراجم العلماء تعرف ما الذي قدمنا للدين. فينبغي لنا أن نتوسط في هذا الباب، هذا الأمر من أصول عقيدة أهل السنة هو التوسط في الصالحين، فلا نغلو فيهم غلو الرافضة في أئمتهم وغلو الصوفية في أئمتهم، ولا نقدح فيهم قدح الرافضة في بعض الصحابة وقدح بعض أهل البدع من الخوارج وغيرهم في سلف الأمة، وإنما نحترم العلماء ونجلهم ونقدرهم. وأما المتابعة فإنما نتابعه فيما أصابوا فيه، هذا هو المنهج الصحيح، وهو التجرد للحق احترام أهل العلم. نجمع بين أمرين، تجرد للحق احترام العلماء، فمن وفق للجمع بين هذين الأمرين فهو على خير عظيم. مهما كان الخطأ بينا واضحا لا يجوز لنا أن نغمز العلماء ولا نتكلم فيهم، لم يجتمع لهم من الكتب والوسائل ما اجتمع لنا الآن، فما اطلعوا على ما اطلعنا عليه. فلا تأتي تقول كيف يعني فلان يخطئ، وهذا الحديث في البخاري، بعض العلماء أخطأ قبل أن يوجد البخاري، قبل أن يصنف البخاري صحيح، فلم يعرف هذا الحديث. فينبغي لنا أن نكون على هذا المنهج الوسط. أيضا كلمة أخرى، إذا عظمنا العلماء وعرفنا قدرهم لا ينبغي أن يحملنا تعظيمهم على أن نتعامى عن أخطائهم. يعني بعض الناس إذا عظم رجلا أغمض عينيه عن أخطائه ولا يحاول أصلا أن ينظر في كلامه على أنه كلام عام، يجعله بمنزلة الوحي، هذا من الغلو، تأخذه مسلما. ولهذا ما دائما ننبه، يعني في بعض المناقشات كنا نسمع يناقش الطالب فيقول له المناقش هذا كلام غير صحيح، يقول هذا ليس كلامي، كلام ابن تيمية، قال لا طيب تجاوز. لماذا؟ إذا كان فيه إشكال لماذا لا تناقش كلام ابن تيمية وكلام الطالب؟ فإذا كان خطأ نقل عنده حتى لو كان كلام ابن تيمية، فما استوقف الطالب إلا وجود شبهة في هذا النقل. فلما كان يظن أن الطالب هو الذي تكلم به انتقد، ولما عرف أن هذا كلام ابن تيمية سمع. قد يكون الخطأ والفهم منا، كما قال شيخ الإسلام وكثير من كلام أهل العلم يعرف من ما لم يقصده المتكلم، أو عبارة نحو يقول والعيب في فهم الفاهم لا في كلام المتكلم، قد يكون الخطأ في فهمنا. فينبغي أن نتوسط في هذا الباب، وهذا منهج الموفقين وهم أهل السنة والجماعة الذين يحترمون أهل العلم ويقدرونهم ويجلونهم ويحبونهم في الله ولا يتفضلون عليهم ولا يرون أنهم أفضل منا في كل شيء. ولكن هذا لا يمنع إذا وجدنا خطأ أن نقول هذا خطأ بعبارة متأدبة تتناسب مع مقام هؤلاء. Eu fui aqui e eu estou, achei que eu tinha uma saprinha de bainés a temer, para ir a prova da pisagem. Se está um bom, ainda nessa hora, digo-me a bainés a temer. Se a pessoa junta, se a for bem, mas a tolha,
قوت الإسلام على سنغافورة ما هاش لو شاء بشكاك تتريم بين يازد ميس تام بوين مساطول في أسمس مياه تترون تا فو أسمس مياه تين نيفيشن الشيء هو الله يومي تترون ديك يطور ناي رسبتون ليس موين ان غرين تشن نتورة مير بو فراف أتورة أتا نوكيان نوكيشين ترون يطور أتا نوكيان فاقابوش Ata e qëlloj dhe gabuj, si shtë njeri tjetër. Kur shtë qëllë taj tjetër? Qëllë që në katër imamët, e bu në Hanifja, Maliku, Shafiu, Ahmedja, po i Bëntejmija, këndesh me ta. Zëtë gabuj, zëtë gabuj, mirë po. Shekë me përmeni, nëse gabuj, nuk në lejot neve që të ujnë në pozitën e tyre. Nuk në lejot, e që arru gabin e tyre, mirë po me respekt dhe me eduko. Shtë njeri dhe këta tjetër gabuj. Shekho e përmendit disa shemboj që në bënjë e në dobi që dikush e qërpën bënjë student ose në bënjë e tërps. Pas i qëta kupton që të ratë qështë që kanë qërtu, ka fjallë të imetimje, së të janë duke qërtojnë. Nuk ka mërëci, edhe se ka thonë imetimje, nëse fjallë e është gabim, nuk të në me i dirë hapën e persona. Kjo është e para shumë rezumija, kjo është prej qështë e mërë nësishme, përmendit e shekho të është Mesatarja me njerëzit mirë. Asë mos me atërtu me ta, asë mos me lanë, më më varojnë në zonë. وهو تصدق على مسلم فهذا بطيب نفس بدل ماله
ولا شيء على من آخر. هذا من حيث الأصل في الحل والحرام. وأما باب الورع فهذا باب واسع قد يتنزه، كما كان بعض السلف لا يأخذ عطايا العمال وغيرهم يخشى يكون مما دخلها الشبه، وكان بعضهم يأخذ منهم ابن عمر يقول يعني إذا أعطيت أخذت، كان الإمام أحمد لا يأخذ. فهذا الورع باب واسع، ولكن من حيث الحلال والحرام لا يقال أن هذا أنه محرم، ولو قيل بهذا لهلك الناس، لأن الناس اليوم يأخذون في موائد بعض التجار الذين قد يدخل عليهم الحرام، الربا يدخل عليهم الغش. فلو انتقل الحرام من الذي اكتسبه إلى من أهدي له أو من أطعمه لهلك الناس. المهم أن هذا المال بانتقاله من شخص يبذله بطيب نفس ويعطيه لمسلم آخر فهو حلال على هذا الذي أعطي، ولا ينظر إلى مصدره من أين جاء به. شيخ أنا لم نضيف سؤال إلى هذا المسؤول، مثلا لو هذا الشخص الذي عمله مثل ما وصف ينفق للمسجد أو يتبرع للمسجد أو لبناء المسجد، هذا حاصل يعني في أوروبا، يعني الناس يعرفون أنه يكسبهم يعني عموما يعني من قبل هذه الطرق المحرمة، فلو هذا يأتي وينفق للمسجد لا بأس. أكثر الناس الآن الذين يبنون المساجد في أوروبا وفي غيرها هم تجار، قد تدخل عليهم الشبه في كل مكان. التجار يعني خصوصا إذا اتسعت التجارة قد تدخل شبه كثيرة معه. فهذا كما ذكرنا هو انتقال المال بهذه الطريقة، أن الرجل ملكه وأصبح في يده ثم أنفقه، فهذا يقبل منه إذا كان عن طيب نفس يقبل منه، إلا في صورة واحدة أن يكون هذا الشيء مسروقا بعينه، مثل أن يسرق شاة بعينها ثم يقول لرجل أطعمك هذا، لأن هذا مسروق بعينه. أما إذا دخل في عموم كسبه فإن هذا يعني لا بأس به. والشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله يحتج بأن الفوائد الربوية هذه أنها تعطى للفقراء، كان بعض العلم يقول أنها تجعل في دورات المياه ولا تعطى للفقراء، كان الشيخ عبد العزيز رحمه الله يقول تعطى للفقراء، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قسم بعض ما كان يعطى للأصنام في الجاهلية الإصنام بالخلص وغيره وقسمه على المسلمين. فهذا دليل على جواز هذا، أن الماء قد يكون أصله حرام. ثم بهذه المناسبة التحريم على قسمين، ما يحرم لذاته وما يحرم لوصفه. فما يحرم لذاته هو محرم لذاته مثل الميتة، الميتة محرمة بذاتها. فلو أن أهديت ميتة من رجل إلى آخر فهذه محرمة، لأن هذا التحريم لذات هذا الشيء، الخمرة محرمة لذاتها.